باب علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، باب علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب۔ علم یہاں پر فکری ہے اور فکر یہاں تعمیری، عزم یہاں پہ کامل ہے اور سوچ یہاں تدبیری، عشق وفا موجود ہے سب طلاب کے دل کے اندر، پاکیزہ چہروں سے چھلکتا ہے مقصد شبیری، پڑھتے ہیں یہ روز ہی سارے کرب بلا کا نصاب، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب۔ باب علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب۔ ہر سو پھیل رہی ہیں ان کے دم سے دین کی باتیں، ختم ہی ہونے والی ہیں ملت کی کالی راتیں، نور ولایت سے روشن ہوگا پھر اپنا مکتب، برسیں گی اب چاروں طرف ہی رحمت کی برساتیں، ان دونوں گلشن میں یوں ہی کھلتے رہے گلاب، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب۔ باب علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، باب علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب۔ کاوش یہ آغاز سید کی اللہ نے پوری کی، اپنی ساری برکتیں اس میں خالق نے شامل کی، پانچ برس میں ہی دنیا نے دیکھ لیا ہے کیسے حق کے پیروکاروں نے حق کی بنیادیں رکھی، ہر ایک شہر میں مل جائے گا ہم کو اس کا جواب، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب۔ باب علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب۔ ملت اب شکوا نہ کرے کہ دین کہاں سے پائیں، اسلام خالص کو سمجھنے سب کے ساتھ میں آئیں، فرض گئے ہم سب پہ مل کے دین خدا کو سمجھیں، پہلے خود سمجھیں پھر اپنے لوگوں کو سمجھائیں، کیونکہ ہم منسوب ہیں جس سے وہ گئے علم کبا، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب۔ باب علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب۔ فکر اکمینی سے مہکے گئے یہ دونوں ہی گلشن، ان کی منزل ان کے رستے دونوں ہی ہیں روشن، یہاں پہ ہے تدریس کا مقصد سوچ اجاگر کرنا، جس سے ہو آباد وطن میں شیعت کے یہ آنگن، رب سے دعا ہے رہے ہمیشہ قائم ان کا شباب، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب۔ باب علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، باب علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب۔ درس یہاں پہ ملتا ہے ایمان کا اور تقویٰ کا، ہمت کا، عظمت کا اور میدانوں میں جرت کا، پیش نظر جب راہ خدا پہ چلنا ہے اے لوگو، خوف نہیں رہتا پھر دل میں موت سے بھی ڈرنے کا، اس مقصد کے راہی ہر دم رہتے گئے شاداب، حرمۃ الوسطی اور ام الکتاب۔ باب علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، باب علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، حرمۃ الوسطی
بعد بہت محنت سے اپنا فرض نبھائے، تعلیمات دین عقیدت سے سب کو سمجھائے، کرتے گئے دن رات یہ محنت دین خدا کی خاطر، اس کا اجر اللہ انہیں روزے محشر دکھلائے، پورے کرنے ہیں ان سب نے ان حوضوں کے خواب، حرمت الوسطی اور ام الکتاب، علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، حرمت الوسطی اور ام الکتاب، حرمت الوسطی اور ام الکتاب، یہ آغا جواد کی علمی محنت کا سرمایہ، جس نے سوئی ملت کو پیغام دے یہ سمجھایا، اٹھو سوچو اور سمجھو اچھا ہے اور برا کیا، دین خدا تم کو گمراہی میں رکھنے نہیں آیا، جاگو ہر میدان میں اپنے دشمن کو دو جواب، حرمت الوسطی اور ام الکتاب، علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، حرمت الوسطی اور ام الکتاب، حرمت الوسطی اور ام الکتاب، بہن یہاں زہرا کی سیرت کو بھی اپنائیں گی، انشاءاللہ دنیا کو پھر یہ بھی دکھلائیں گی، یہ اپنے ماں باپ کی عزت عظمت بڑھائیں گی، جب تعلیم مکمل کر کے واپس گھر جائیں گی، اپنے کرداروں سے پھیلائیں گی انقلاب، حرمت الوسطی اور ام الکتاب، علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، علم سے ہم نے پائے یہ گوگر نایا، حرمت الوسطی اور ام الکتاب، حرمت الوسطی اور ام الکتاب، کرتا ہے علی دیپ دعا اللہ سلامت رکھے، علم کے ایوانوں میں گونجے ان حوضوں کے چرچے، عشق رہبر سے سرچار کے یہ فکر ایمانی، پیرو رہبر گئے ان دونوں حوضوں کے یہ بچے، حشر تلک قائم رہے مولا یہ دونوں مہتا، حرمت الوسطی